नुमा अहबाब यहाँ तशरीफ़ लाए, ये उनकी मोहब्बत। तो इदारा मिनहाजुल कुरान का वर्क पूरी दुनिया पर यहाँ है, अंदरूनी पाकिस्तान नहीं, ऑल वर्ल्ड में वो 100 ममालिक में फैला हुआ निज़ाम है। औलिया इकराम की तालीमात, तसव्वुफ़ और तरीक़त को जिस तरह इस इदारे ने मुतारफ़ करवाया है, शायद ही कोई और इदारा या तंजीम करवा सकी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस दरगाह के साथ पूरे पाकिस्तान के इशाती इदारे हों, दीनी तंजीमात हों, पब्लिकेशंस के इदारे हों, सबके मोहब्बत के जो ताल्लुकात हैं ये बरसों पर मुहित हैं। और इस दरबार शरीफ का जो इल्मी काम है वो तो गुज़िश्ता 35-40 साल से पूरी दुनिया उससे वाकिफ़ है। 4th-5वीं नस्ल जवान हो गई है पढ़ते पढ़ते। अल्लाह रसूल का पैगाम घर घर पहुँचाया गया। मुसलसल 35-40 साल से ये काम जारी है। ये रवायती जो पीरी मुरीदी का सिलसिला नहीं है, इल्मी खानकाह है। यहाँ अगर कवाली होती है तो यहाँ कवाली सिर्फ सुनाई नहीं जाती, समझाई भी जाती। पाकिस्तान के बाकी दरबारों पर कवालियाँ सुनाई जाती हैं। इस दरगाह का ये खासा है कि यहाँ पर कवाली सुनाई भी जाती है और रोक कर समझाई भी जाती है, ट्रांसलेट की जाती है, एक्सप्लेनेशन की जाती है, ताकि सामईन को पता भी चले ये क्या कह रहे हैं। फारसी हो, अरबी हो या अरफाना कलाम हो। तो ये एक दरसगाह भी है, एक दरगाह भी है, इल्म व अदब का इदारा भी है। यहाँ से दर्स व तदरीस का काम हम वक्त जारी है। हर जुमेरात दर्स रूहानियत का सिलसिला गुज़िश्ता 15 साल से जारी है। ख़वातीन की तालीम व तरबियत के लिए काम जो है वो लेडीज़ डिपार्टमेंट अपना काम कर रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। बच्चों के लिए चिल्ड्रन डिपार्टमेंट आज तकरीब हुई बाद नमाज़ असर, ये सालाना होती है हज़ूर लंगी बाबा सरकार के उर्स पाक में हर साल। तो उनको जो है वो प्राइजेस दिए जाते हैं, अवार्ड, उनकी स्पीचेस होती हैं। तो ये सारे तालीमात के सिलसिले यहाँ से जारी हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि माँ की गोद से लेकर कब्र की लहद तक इल्म हासिल करो। तो जो गोद से बच्चे निकले हैं अल्हम्दुलिल्लाह, वो भी इस दरगाह पे उनकी माएँ, उनके पेरेंट्स भेजते हैं, तो यहाँ से उनकी तरबियत भी होती है। इसी तरह ख़वातीन की तालीम व तरबियत का निज़ाम है, उसमें पढ़े लिखे आलिमा फाज़िला, इंजीनियर, डॉक्टर, MSc, BSc हर तरह के लोग जो हैं वो हाज़िर दरबार होते हैं। और दर्स रूहानियत का जो निसाब है, सिलेबस है, उससे मुस्तफ़ीज़ होते हैं। और मोहब्बत जो है वो औलिया इकराम का पैगाम है। मोहब्बत यकीन मोहकम अमल पैहम। जब बैठ जाएंगे मुझे बता देना, मैं बस कर दूँगा। यकीन मोहकम अमल पैहम मोहब्बत फातह आलम, जहाते जिंदगानी में है ये मर्दों की शमशीरें। नबियों ने काम किया, पैगंबरों ने काम किया, तो हथियार उनके पास मोहब्बत ही था। विलायत शुरू हुई, नबूवत ख़त्म हो गई। अना खातमुन नबिय्यीन ला नबी बादी, हदीस पाक कि मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद अब क़यामत तक कोई नबी नहीं आएगा। वली आते रहे, विलायत शुरू हो गई है, नबूवत ख़त्म हो गई है। अल्हम्दुलिल्लाह 1450 साल से विलायत के सिलसिले पूरी दुनिया में जारी हैं। अंदरूनी पाकिस्तान ही नहीं, इंडिया में चले जाएं, बांग्लादेश, अफ़गानिस्तान, तुर्की, मलेशिया, इंडोनेशिया, त्यूनस, मराकश, ईरान, इराक, अल्बानिया, यमन, दुनिया का कोई खित्ता ऐसा नहीं। कश्मीर में भी चले जाएं तो औलिया इकराम के मज़ारात, दरगाहें, आस्ताने अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं। और अल्लाह के रसूल का जो फैज़ान है वो तकसीम हो रहा है।
وہ چشتیہ سلسلہ ہو، قادریہ ہو، نقشبندیہ ہو، سہروردیہ ہو، جنیدیہ ہو، اویسیہ ہو، قلندریہ ہو، صابریہ ہو، نظامیہ ہو، انٹرنیشنل ریسرچ کے مطابق پوری دنیا میں 200 روحانی سلاسل کام کر رہی ہیں۔ کتنے؟ 200 روحانی سلاسل، جو بڑے سلسلوں کی آگے شاخیں ہیں۔ تو دنیا کا کوئی خطہ خالی نہیں ہے صوفیاء کی تعلیمات کا نتیجہ ہے جو اس ملک میں آپ کو اللہ اکبر کی صدائیں آتی ہیں، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح کی آپ کو آوازیں آ رہی ہیں، یہ فیضان اولیاء ہے۔ ورنہ آج کے مسلمان مندروں میں بیٹھے مورتیوں کے سامنے بھجن گا رہے ہوتے، ڈھولکیاں بجا رہے ہوتے۔ ان کو لاکھوں کی تعداد میں مسلمان بنا دیا، کفر سے نکالا اور اسلام کے دامن سے وابستہ کر دیا، ان کو توحید کی طرف راغب کیا، شرک سے نکالنا ہے۔ اور یہ صبح علامہ صاحب یہی بتا رہے تھے کہ اولیاء کرام شرک سے نکالتے ہیں، شرک کو مٹاتے ہیں۔ تو شرک جو ہے یہ مٹانے والے ہیں۔ حضور ملکی بابا سرکار جن کا یہ دربار ہے، ولیوں کے تاجدار، آپ گریجویٹ فقیر ہیں، دہلی سیکریٹریٹ میں چیف لائبریرین، عالم دین ہیں، جنگ مستند عالم دین، دہلی طبیہ کالج کے آپ سندھی یافتہ ہیں اور مرد کلندر ہیں۔ مقام غوثیت و قطبیت پر آپ کا مقام ہے۔ 100 سال کی تاریخ ہے سلسلہ عالیہ ملنگیہ کی۔ تو الحمدللہ کراچی سے لے کر پشاور تک یہ سلسلہ ملنگیہ، اور پھر آگے بنگلہ دیش، ڈھاکہ، انڈیا، یورپ، متحدہ عرب امارات، سعودیہ، امریکہ، برطانیہ تک پھیلا ہوا ہے۔ تو 100 سال کی تاریخ ہے۔ مختلف شہروں میں خانقاہیں، آستانے، روحانی مراکز وہ الحمدللہ کام کر رہے ہیں۔ تو مقصد ایک ہی ہے، اللہ کی مخلوق کو اللہ کا پیغام پہنچانا، اللہ تعالیٰ نے جو کچھ فرمایا ہے قرآن میں، اللہ کے حبیب نے حدیث میں، اس پر عمل کرنا ہے، خود بھی کرنا ہے، دوسروں سے کروانا ہے۔ پوچھا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے اچھا اسلام کون سا ہے؟ سوال کیا گیا کہ یا رسول اللہ سب سے اعلیٰ اچھا اسلام کون سا ہے؟ تو کسی کے ذہن میں یہ تھا کہ حضور جواب دیں گے کہ نماز، کسی کے ذہن میں یہ تھا کہ حضور کہیں گے تلاوت قرآن، کسی کے ذہن میں یہ تھا حضور کہیں گے صدقہ خیرات یا روزہ رمضان یا عمرہ حج۔ لیکن حضور نے جو جواب عطا فرمایا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، وہ توجہ طلب۔ پوچھا گیا تھا سب سے اعلیٰ اسلام کون سا ہے، سب سے اچھا اسلام کون سا ہے؟ تو جواب آپ نے ارشاد فرمایا کہ دوسروں کو کھانا کھلانا۔ کیا فرمایا نبی پاک نے؟ بھوکوں کو کھانا کھلانا سب سے اعلیٰ اسلام ہے۔ اور یہ اعلیٰ اسلام ہمیں اولیاء کرام کے پاس ہی نظر آتا ہے۔ دنیا دار تو کسی کو پانی کا گلاس نہیں پلاتا مطلب کے بغیر، چائے کا کپ نہیں پوچھتے کروڑوں پتی لوگ جب تک مطلب نہ ہو۔ اور یہ اللہ والوں کی خانقاہیں 1400 سال سے اللہ کی مخلوق کے لیے 24 گھنٹے لنگر جاری، دسترخوان جاری، وہ نہیں پوچھتے تو کون ہے، تیرا مسلک کیا ہے، تیرا مذہب کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں یہ اللہ کا بندہ ہے، اللہ کی مخلوق ہے، یہ قابل احترام ہے، اس کو لنگر کھلاؤ۔ یہ نہیں پوچھتے کہ تم کس مسلک سے تعلق رکھتا ہے، کس فرقے کا ہے، نہیں۔ ہم نے حضور ملکی بابا سرکار کے دسترخوان پر ہر مکتبہ فکر کے لوگ دیکھے، وہابی دیکھے، اہل حدیث دیکھے، دیوبندی دیکھے، شیعہ دیکھے، ہر طرح کے لوگ، سنی بھی دیکھے۔ تو مطلب کہنے کا یہ ہے، یہ اللہ والوں کی بارگاہیں جو یہاں سے محبت ملتی ہے، اسی لیے وہاں پر داتا صاحب کے چلے جائیں، خواجہ صاحب کے چلے جائیں، آپ کو ہندو نظر آتے ہیں۔ اہل حرم پر ہی فقط ظاہر نہیں عظمت تیری، ہندو بھی کہتے ہیں یہی خواجہ ہری خواجہ ہری۔ وہ ہم سے زیادہ مانگتے ہیں، دکانیں نہیں کھولتے جب تک خواجہ کی چوکر پہ اپنی دکان کی چابیاں نہ لگا لیں۔ ان کا یقین ہے، عقیدہ کہ برکت ہوتی ہے۔ تو سکھوں کو دیکھیں، داتا صاحب کے نظر آتے ہیں، بابا صاحب کے نظر آتے ہیں، وہاں اجمیر شریف چلے جائیں۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس محبت ہے،
تو اللہ تعالی ہم سب کو ادب کی توفیق عطا فرمائے۔